अगर दरूद अकबर से आप लोग बरकत करना चाहते हो तो वीडियो में आखिर तक बने रहिएगा। इंशाअल्लाह दरूद अकबर की बरकत से आपके घर में, कारोबार में, दुकान में खैर बरकत शुरू हो जाएगी। ग्राहक अच्छी तरीके से आने लगेंगे, आपकी दौलत बढ़ जाएगी, दौलत में बरकत होगी, कारोबार अच्छा चलने लगेगा। नौकरी नहीं लग रही है तो नौकरी भी लग जाएगी, शादी नहीं हो रही है तो इंशाअल्लाह अच्छी शादी भी हो जाएगी। आप लोगों के घर में अच्छे रिश्ते आने शुरू हो जाएंगे, लौंडियों के लिए अच्छे रिश्ते आने लगेंगे, लौंडों के लिए अच्छे रिश्ते आने लगेंगे। आप लोगों को अगर दुश्मन आपका बुरा चाहते हैं तो इंशाअल्लाह दुश्मनों के दिलों में आपकी मोहब्बत पैदा हो जाएगी। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का व आप लोगों को हुजूर का दीदार भी हो जाएगा, हुजूर की मोहब्बत भी आपको मिल जाएगी। प्यारे दोस्तों, जादू टोना टुटका भी ख़त्म हो जाएगा। इन सारी परेशानियों से आपको छुटकारा कैसे मिलेगा, वीडियो को आखिर तक देखिएगा। मैंने आपके लिए दरूद अकबर का जो अमल बता रहा हूँ आपके लिए, ठीक है, इसे अगर आप लोग दिल से करोगे तो इंशाअल्लाह आपको इससे फ़ायदा होगा। ये अमल कैसे करना है, कहाँ पर करना है, कौन से वक्त में करना है, कितनी दफ़ा पढ़ना है, कितनी दफ़ा सुनना है, सारी जानकारी मैं देने वाला हूँ, तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं दरूद अकबर के फ़ायदों के बारे में। प्यारे दोस्तों, ये दरूद पाक एक ऐसा दरूद है जिसे आप लोग अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लेते हो, रोज़ाना पढ़ने की आदत बना लेते हो। अगर पढ़ना नहीं आती है तो आप लोगों के लिए सहूलियत वाला काम है, आसानियत वाला काम है। आप लोग दरूद अकबर को सिर्फ एक मरतबा सुन लें, फिर उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें और बरकतें आपके घर में झमाझम बरसने लगेंगी, कारोबार अच्छा चलने लगेगा, जादू टोना टुटका ख़त्म हो जाएगा आपके घर से। जहाँ तक भी दरूद अकबर की आवाज़ जाएगी वहाँ तक की नेस्ती ख़त्म हो जाएगी, वहाँ तक के लिए रिस्क के दरवाज़े खुल जाएंगे। आप लोगों को ये अमल फ़जर की नमाज के बाद करना है। सबसे पहले प्यारे दोस्तों मैं बता दूं कि फ़जर की नमाज बाजमात अदा करें। जब तक आप लोग नमाज नहीं पढ़ोगे, आप लोग दुनिया का कोई सा अमल कर लो, आपका अमल कबूल नहीं होगा। आप लोगों को मैं बता दूँ कि दरूद अकबर जब अमल आप लोग करें, इसे सुने तो सबसे पहले आप लोग फजर की नमाज अदा कर लें। चाहे आप ऑफिस में हो, ऑफिस में नमाज पढ़ने के बाद दरूद अकबर को बुलंद आवाज़ से सुन लें। आप दुकान पर जाएं तो बुलंद आवाज़ से दरूद अकबर को अपनी दुकान में सुन लें। आप घर पर हैं, कारोबार की जगह पर हैं, जहां भी आपका कारोबार है वहां पर दरूद अकबर को सिर्फ एक मरतबा बुलंद आवाज़ से सुन लें। फिर हुजूर का वसीला देकर आप लोग अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाथ उठाकर रो रो कर दुआ मांगें। इंशाअल्लाह आपकी दुआ कबूल हो जाएगी और आपकी ये दुनियावी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। आप लोग ये अमल बिल्कुल इसी तरीके से करें, इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा मिलेगा। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं हुजूर की मोहब्बत कैसे मिलेगी। सुनिएगा, मैं आपको बता देता हूँ, ध्यान से सुनिएगा, छोड़कर मत जाइएगा। जो शख्स ये चाहता है कि उसे हुजूर की मोहब्बत मिल जाए, हुजूर का दीदार हो जाए, तो आप लोगों को मैं बता दूँ, सबसे पहले आप लोग इशा की नमाज अदा कर लें। नमाज अदा करने के बाद आप लोग जब बिस्तर पर जाएं, लेटने का टाइम हो, उससे पहले आप लोग अपनी आंखें पाक करें। ठीक है, आंखें पाक करें, ज़ुबान पाक रखें और वज़ू करके लेटें। ठीक है, नमाज अदा करने के बाद आप लोग कोई गलत काम ना करें। फिर उसके बाद आप जब बिस्तर पर हो तब आप लोग एक मरतबा, यानी सबसे पहले आप लोग 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ने सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। फिर उसके बाद एक मरतबा आयतुल कुर्सी की तिलावत कर लें। आयतुल कुर्सी आपको गूगल पे मिल जाएगी, छोटी सी है। फिर उसके बाद 4 कुल पढ़ें। 4 कुल आपको 30वें पारे में, कुरान पाक के आखिरी पारे में 7 में मिल जाएंगे। बिल्कुल चारों एक साथ आपको मिल जाएंगे, छोटे छोटे से हैं, वो एक एक मरतबा आप लोग पढ़ लें। फिर उसके बाद आप लोग एक मरतबा जो आपकी स्क्रीन पर है, वीडियो के आखिर में है दरूद अकबर, इसे सुन लें, गौर से सुने, ध्यान से सुने। फिर आप लोग 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ लें सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। फिर हुजूर का वसीला देकर आप लोग दुआ मांगिएगा लेटा लेटे। ठीक है, लेटे लेटे आप लोग हाथ उठाकर रो रो कर दुआ मांगिएगा अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में, गुनाहों से माफ़ी मांगिएगा इंशाअल्लाह। फिर देखिए दरूद अकबर की बरकत से, अल्लाह तबारक व तआला के रहमो करम से, फजलो करम से हुजूर का वसीला देकर दुआ मांगेंगे, इंशाअल्लाह दुआ तो कबूल होगी। आपके
आपके घर से सारी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी, आपके गुनाह मिटा दिए जाएंगे, आप लोगों को हुजूर की मोहब्बत भी मिल जाएगी, हुजूर का दीदार भी अल्लाह तबारक व तआला एक रात आपको ऐसी नसीब करेगा जिसमें हुजूर का दीदार भी हो जाएगा। तो आप लोग ये अमल ज़रूर करें, छोड़कर न जाएं, बिल्कुल करके देखें, फ़ायदा आपको मिलेगा। चलिए दोस्तों, अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी, अगर आ गई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाएं, बेल आइकन को यानी घंटी वाला जो बटन आता है उसको ज़रूर दबा दें ताकि आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप लोगों को मिलती रहे। चलिए दोस्तों, अब दिल लगाकर दरूद अकबर की तिलावत को सुनते हैं और अपने नामाए आमाल में नेकियों का इजाफा करते हैं, नेकियों की बढ़ोतरी करते हैं। क्या पता यही नेकी कल मैदान महशर के दिन बख्शिश का जरिया बन जाए, जन्नत में जाने का टिकट बन जाए। तो आप लोग ऐसी नेकियों को मत छोड़िएगा, कमा कर जाइएगा, सुनकर पूरी जरूर जाइएगा। चलिए दोस्तों, सुनते हैं दरूद अकबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफियल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्क़िल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मकियल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या कुरैशी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तरहुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्ज़महुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मद रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबत ताज वल मिअराज, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौज़िल कौसर, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबश शफ़ाअह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमा, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नुबुव्वति वर रिसाला, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हरमी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अरबी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़ी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुज़ ज़की, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मी। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअमिनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सादिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसद्दिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साबिरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिश शाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मशहूदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराबिकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनज्जीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफ़्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुजीबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित ताइबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल खाइफीन,
اللهم صل على محمد سيد العاطفين. اللهم صل على محمد سيد الباكين. اللهم صل على محمد سيد القائدين. اللهم صل على محمد سيد القائمين. اللهم صل على محمد سيد الراكعين. اللهم صل على محمد سيد الساجدين. اللهم صل على محمد سيد المصلين. اللهم صل على محمد سيد القارئين. اللهم صل على محمد سيد القاعدين. اللهم صل على محمد سيد الأزهدين. اللهم صل على محمد سيد الموقنين. اللهم صل على محمد سيد المناجين. اللهم صل على محمد سيد القانعين. اللهم صل على محمد سيد الحافظين. اللهم صل على محمد سيد الجائعين. اللهم صل على محمد سيد الحامدين. اللهم صل على محمد سيد المرشدين. اللهم صل على محمد سيد الناذرين. اللهم صل على محمد سيد المباركين. اللهم صل على محمد سيد الموحدين. اللهم صل على محمد سيد القائلين. اللهم صل على محمد سيد المسطورين. اللهم صل على محمد سيد الناصرين. اللهم صل على محمد سيد الظافرين. اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد الموثوقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد المبافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد العائذين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الزاهدين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد الفادلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين.
اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعظين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعزمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد الباذلين اللهم صل على محمد سيد الأجودين اللهم صل على محمد سيد المتعبدين اللهم صل على محمد سيد المستمعين اللهم صل على محمد سيد المقربين اللهم صل على محمد سيد المحوذين اللهم صل على محمد سيد المفرحين اللهم صل على محمد سيد المقتربين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد الموتلين اللهم صل على محمد سيد المامولين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الداعين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا مكي الله الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله الصلاة والسلام عليك يا مدني الله الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله الصلاة والسلام عليك يا حجة الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر الصلاة والسلام
والسلام عليك يا صاحب الشفاعة الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني الصلاة والسلام عليك يا نبي الحرمي الصلاة والسلام عليك يا نبي العربي الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد النبيين اللهم صل على محمد سيد المؤمنين اللهم صل على محمد سيد المتقين اللهم صل على محمد سيد الصالحين اللهم صل على محمد سيد المصلحين اللهم صل على محمد سيد الصادقين اللهم صل على محمد سيد المصدقين اللهم صل على محمد سيد الصابرين اللهم صل على محمد سيد الشاهدين اللهم صل على محمد سيد المشهودين اللهم صل على محمد سيد المرابقين اللهم صل على محمد سيد المنجين اللهم صل على محمد سيد المفلحين اللهم صل على محمد سيد المجيبين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التائبين اللهم صل على محمد سيد الخائفين اللهم صل على محمد سيد العاطفين اللهم صل على محمد سيد الباكين اللهم صل على محمد سيد القائدين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد القارئين اللهم صل على محمد سيد القاعدين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الحامدين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناذرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المسطورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الذافرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد الموثوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين
اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد المبافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد العائذين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الزاهرين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين. اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد الأوابين. اللهم صل على محمد سيد الواصلين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين. اللهم صل على محمد سيد المورودين. اللهم صل على محمد سيد المقبولين. اللهم صل على محمد سيد المشتاقين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. اللهم صل على محمد سيد المعشوقين. اللهم صل على محمد سيد العارفين. اللهم صل على محمد سيد الواعظين. اللهم صل على محمد سيد المذكورين. اللهم صل على محمد سيد المنعمين. اللهم صل على محمد سيد المعزمين. اللهم صل على محمد سيد المبلغين. اللهم صل على محمد سيد المنادين. اللهم صل على محمد سيد المؤدبين. اللهم صل على محمد سيد المفسرين. اللهم صل على محمد سيد المعلمين. اللهم صل على محمد سيد العاقلين. اللهم صل على محمد سيد الباذلين. اللهم صل على محمد سيد الأجودين. اللهم صل على محمد سيد المتعبدين. اللهم صل على محمد سيد المستمعين. اللهم صل على محمد سيد المقربين. اللهم صل على محمد سيد المحودين. اللهم صل على محمد سيد المفرحين. اللهم صل على محمد سيد المقتربين.
اللهم صل على محمد سيد المتقابلين. اللهم صل على محمد سيد المسبحين. اللهم صل على محمد سيد المقدسين. اللهم صل على محمد سيد الموترين. اللهم صل على محمد سيد المامولين. اللهم صل على محمد سيد المحققين. اللهم صل على محمد سيد المدققين. اللهم صل على محمد سيد الداعين.